جو رہا جا رہا تھا جاپن کوئی خبر ہے کوئی سائنٹا نہیں اپنا سیٹا گن اپنا ٹیٹ بھر گئے سو مینن اسا مروں پہ جد سائن کوئی کا نہیں عدالت ونیو پولیس آ جائے پیسے دیو یہ کو قانون ہے جڑی آونے والی الیکشن ہے تو سا کے کو ووٹ دے سو کے کو سپورٹ کرے سو اچھا نہیں جڑا دل لگ سی دے سونی میں لکھ تے نہیں دیونا حکومت دے محبت دی گال جتا دل لگ سی دے سو اے نہیں او گڈے سو کو نہ دے سو حالی تے کین میں سوچا حالی کہیں نہ سوچا دل دل سوچے سو جل ووٹ تھی تھن خبران تے سن دے ہو سو تو کو خبران تے سن دے ہو سو اچھا اور کڑے مروں کوئی قانون ہے کوئی سلام ہے ساری جہالت ہے ہر کو لوٹے نا پے کھانڈے ہن 130-140 لگی کھڑی ہے ظلم تے تھین دے کوئی حکومت ہے حکومت او ہوے کنٹرول کرے چوریا جا رہا تھی جاپن کوئی خبر ہے کوئی سائنٹا نہیں اپنا سیٹا گن اپنا ٹیٹ بھر گئے سو مینن اسا مروں پے جد سائن کوئی کا نہیں عدالت ونیو پولیس آ جائے پیسے دیو یہ کو قانون ہے کتھا قانون حق کرو حق تھی وے نہ حق نہ کرو اسلام اے ہے حق کرو جھوٹے کو جھوٹا کو کھرے کو کھرا کو انصاف کرو انصاف حق عدالت ویندو تو کون پیسے منگدے سارے منگدن پولیس ہوے کو یہ سارے پیسے دیو چل چھڑاؤ توڑے نے منگے نے مدد کان ہی بننے کرے مکے رڑتے ہو قتل تھی گن کوئی کتا کنی ختم مر گن بڑن وا گن او دن بلی پیسے جو تو اگو دے کم ٹوٹ اگو دے کہ نہیں ٹوٹتا کم نہیں ٹوٹتا پیسے دی بوائی نہیں کتاب دے کو پکڑو اسا حکومت کو ٹھیک کرے پولیس کو ٹھیک کرے ہر کو افسر کو ٹھیک کرے حکومت قانون نال چلے ایویں نہ کرے بے قانون نہ چل دیا غریب کو گڑو جا دا تھا بندا پے حق کرو انصاف کرو اے مار دے وے کوئی پرواہ نہیں مر ونے اللہ اوے مارنے ڈر کے نہیں ہائے تو کو ڈر کے نہیں ڈر کے ہے اللہ دا ڈر ہے پنجا کے ڈر ہے ووٹ میرا جان دل لگ سی میں دیکھ سا ناک سی اصل ڈیوے سا نا زال بال سا رولو خود سے جو بہن انصاف ہے ساری عدالت کو سن دی نہیں نا پولیس سن دی ہے بنجے دا ہزار دیو تے پیچھے نوں تو گاڑی تیل پیندو قانون ہے یہ اسلام ہے انہیں کو حق نال جلن امن مدا کلا چاپے جڑا کام میں کو دیکھن او دا کلا چاپے صحیح کرن انہاں دی حکومت کرن مانگ رہا حق انصاف کرن میں ایمان نال دادا یہ مر ونے جزاد کوٹھا یہ ہائی ہیلی کاپٹر چھائی راوے سن کوئی نال نہ جڑ سے چل ہا چلا وے سی نہ ماں سی نہ پیو سی نہ بیا ہو سی حق انصاف ہو سی کل ہی گبارے حساب دے ونے پیو انج دے ونے پھرا انج دے ونے تھوڑی کہیں نہ کہیں کوئی نال نہ اسی جتنا میں حق ہی کراں انصاف ہوئے بالکل صحیح ہے دیکھو بس یہ رکو جی